अस्सलाम वालेकुम। आज हाथ धोने का आलमी दिन है और कोरोना की वजह से एक अवेयरनेस क्रिएट हुई कि हमने हाथ धोना शुरू कर दिए। गो अभी भी हम एहतियात नहीं करते, लेकिन कोरोना समेत कई बीमारियां ऐसी हैं जो हाथों से फैलती हैं। और कोशिश कीजिए कि हाथ धोइए और 20 सेकंड तक धोइए। कोई भी साबुन है आपके पास उससे धोइए। और कोशिश कीजिए कि जब भी आप चीज़ों को हाथ लगाते हैं या एक जगह से दूसरी जगह मूव करते हैं तो आपके पास मास्क भी होना चाहिए, और उसके बाद आप अपने हाथों को भी धोएं ताकि कोरोना से बचा जाए। कोरोना समेत दीगर बीमारियां भी हाथ मुसलसल धोने से उनसे हम बच सकते हैं। बार बार मीडिया की जानिब से भी और सोशल मीडिया की जानिब से भी और आप आपस में भी ये अवेयरनेस बार बार क्रिएट की जा रही है कि सफाई रखिए, हाथ धोइए, मास्क का इस्तेमाल कीजिए और सोशल डिस्टेंसिंग का जो बार बार तज़किरा किया जाता है वो भी इसी हवाले से होता है ताकि कोरोना पर काबू पाया जा सके। पाकिस्तान में और दुनिया भर में कोरोना के जो नंबर्स हैं वो रोज़ बरोज़ बढ़ रहे हैं। दुनिया भर में कोरोना के मुतासरीन की तादाद 37 लाख तक पहुंचने वाली है और जो अमवात हैं वो 2.5 लाख को क्रॉस कर चुकी हैं। और इसी तरह अगर हम पाकिस्तान की बात करते हैं तो पाकिस्तान में कोरोना वायरस की तादाद, मुतासरीन की तादाद 21,501 रिपोर्ट हो चुकी है अब तक, जिसमें जो टेस्ट हैं 2,22,404 हैं। कोरोना के हवाले से आज काबीना का एक अहम फैसला सामने आया, वो ये कि कोरोना की वजह से जो लॉकडाउन लगाया गया था उसमें नरमी का एक हतमी फैसला कर लिया गया है। इस पर हम डॉक्टर साहब से बात करेंगे। रेहान, अगर डॉक्टर साहब लाइन पर हो तो उनको स्टूडियो में उनकी लाइन ट्रांसफर को ताकि हम उनसे बात कर सकें कि अगर लॉकडाउन में नरमी कर दी जाती है तो उसका इम्पैक्ट क्या होगा, क्योंकि लॉकडाउन लगाया इसलिए गया था कि कोरोना को रोका जा सके। कोरोना की तादाद पाकिस्तान में डे बाय डे बढ़ रही है, वो कंट्रोल नहीं हो रही, कम नहीं हो रही। या तो ग्राफ स्टैटिक हो जाता है तो फिर हम अगली पॉलिसी बनाते हैं। ग्राफ स्टैटिक नहीं हो रहा, तादाद डे बाय डे बढ़ रही है। तो गवर्नमेंट ने ये जो फैसला किया है लॉकडाउन में नरमी का, इसका कहीं खतरनाक नतीजा ना सामने आ जाए, इस पर हम बात करेंगे। साथ ही हम बात करेंगे कि सूबों में और वफाक में एक इत्तफाक राय पैदा होना था, वो क्यों नहीं हो सका। हमारे वो लोग, वो डॉक्टर्स जो कोरोना से लड़ने के लिए हॉस्पिटल्स में मौजूद हैं, आवाम की खिदमत करने के लिए, आवाम को कोरोना से महफूज रखने के लिए, वो खुद भी इस मुल्क के अंदर गैर महफूज हैं। एक तादाद के मुताबिक जो आखिरी नंबर मुझे स्टूडियो में आने से पहले मिले थे उनकी तादाद 509 और मेडिकल स्टाफ के लोग ऐसे हैं जो कोरोना से मुतासर हुए हैं, कोरोना पेशेंट्स का इलाज करते हुए, कोरोना पेशेंट को ट्रीट करते हुए, जिसमें 263 डॉक्टर्स भी शामिल हैं। तो वो लोग जो कोरोना से लड़ रहे हैं वो भी गैर महफूज है। हुकूमत की जो पॉलिसी है उस हवाले से क्या है, इस पर भी बात करेंगे। मेरे साथ पैनलिस्ट में मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से रहनुमा जनाब नदीम असगर कारा साहब बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से सीनियर रहनुमा हिना परवेज भट्ट साहिबा हैं, हिना साहबा बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुसरत जमशेद चीमा साहबा, मुसरत साहबा बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। मुअज़्ज़िज़ मेहमानों की जानिब बढ़ने से पहले मैं चाहूँगा कि डॉक्टर जावेद अकरम साहब मेरे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया। वफाकी काबीना का एक फैसला है कि लॉकडाउन में नरमी कर दी जाएगी, जबकि तमाम मुल्क के डॉक्टर्स तो बार बार मुतालबा कर रहे थे कि लॉकडाउन को मजीद सख्त किया जाए ताकि कोरोना के नंबर्स को कंट्रोल किया जा सके। लेकिन अब अगर लॉकडाउन में नरमी हो रही है और मजीद नरमी कर दी जाएगी तो जो डॉक्टर्स का खदशा था सर वो खतरनाक हो सकता है। आपके ख्याल में लॉकडाउन में नरमी होनी चाहिए थी, नहीं होनी चाहिए थी? अगर होनी चाहिए थी तो उसके क्या प्रोटोकॉल्स होने चाहिए थे सर? देखें, मैं आपको एक चीज बताता चलूं कि मेरे ख्याल में लॉकडाउन में नरमी तो तब होती जब लॉकडाउन होता। मेरे ख्याल में लॉकडाउन हुआ ही नहीं जो होना चाहिए। लॉकडाउन अगर आप इसको कहते हैं कि थोड़ी बहुत दुकानें बंद हो गई तो वो लॉकडाउन नहीं है। उसी तरह ट्रैफिक, उसी तरह आप देखें नादरा के दफातर में उसी तरह जो बांटी जा रही है ज़कात सदकात वगैरह, उसी तरह ही रश है। नहीं डॉक्टर जावेद अकरम साहब, आप ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान के किसी सूबे, किसी शहर में लॉकडाउन हुआ ही नहीं आपके ख्याल में? सर, जो लॉकडाउन का हक है वो नहीं अदा हुआ। इवन कराची में भी अगर आप देखें तो ट्रैफिक वगैरह उसी तरह ही तकरीबन थोड़ी सी कम हुई है, लेकिन उसके फायदा नहीं है अनलेस कि हम लॉकडाउन मुवस्सर ना कर सकें। और दूसरे नंबर पे ये भी है कि जो फ्रेगमेंटेड सा हुआ है, अनलेस के पूरे मुल्क की सतह पे होता लॉकडाउन और पूरी यूनिफाइड अप्रोच होती, क्योंकि सूबों से आपस में गुड्स का जाना या लोगों का जाना कोई इतना
बड़ा मसला नहीं है, वो तो कोई बॉर्डर तो नहीं है कि कोई इस्लाम सर, बॉर्डर प्राइम मिनिस्टर बार बार कहते रहे कि लॉकडाउन के हक में नहीं है वो, तो इसलिए पार्शियल लॉकडाउन रहा। मैं आपकी टर्म को नाम दे देता हूं, जो प्राइम मिनिस्टर भी जो नाम देते रहे। आपके ख्याल में कि प्राइम मिनिस्टर का पार्शियल लॉकडाउन रखना या मुकम्मल लॉकडाउन ना करना, ये कोरोना को लेकर गलत पॉलिसी थी सर? देखें, वो प्राइम मिनिस्टर साहब बहुत बेहतर समझते हैं, और मेरा ख्याल है कि वो उनको बहुत ज़्यादा कंसर्न है पॉवर्टी से, और उनको ज़रिया मुआश से, और उन लोगों का बहुत ज़्यादा कंसर्न है जो डेली कमाते हैं और डेली खाते हैं। और जाहिर है कि वो एक फाइनेंशियल डिसीजन है, एडमिनिस्ट्रेटिव डिसीजन है प्योरली। मैं तो एज ए डॉक्टर, एज ए क्लिनिशियन ये कह सकता हूँ कि आपके पास दो ऑप्शन हैं, या तो आप लॉकडाउन करें और लॉकडाउन मुयस्सर करें इस तरह के पूरे मुल्क की सतह पे हो, ये नहीं कि एक प्रोविंस में हो एक में नहीं हो, वो कभी भी मुयस्सर नहीं होगा। नंबर दो, अगर आप ये नहीं कर सकते जैसे प्राइम मिनिस्टर साहब, तभी बिल्कुल कंसर्न ये सही है कि गरीब लोग हैं और हमारा बहुत गरीब मुल्क है और हम सस्टेन नहीं कर पाएंगे, और ये एक हफ्ते की बात नहीं है, ये हो सकता है हमें महीना करना पड़े, 2 महीने करना पड़े। तो इसलिए वो समझते हैं, और वो मुझसे बहुत बेहतर समझते होंगे कि ये मुआशी तौर पे पॉसिबल नहीं। उस सूरत हाल में हमें ये करना चाहिए कि कम अज कम हम टेस्ट कर लें ज्यादा से ज्यादा। और बिल्कुल सही। अभी मेरा अगला सवाल सर इसी पे था, आपने खुद तज़किरा कर दिया। डॉक्टर साहब, एक चीज ऐड कर दीजिए, माजरत के साथ, कतई कलामी की माफी चाहूंगा आपसे। पाकिस्तान में बहुत सारे टीवी एंकर्स, बहुत सारे एनालिस्ट, बहुत सारे पॉलिटिकल रहनुमा भी, हुकूमती लोग भी बैठकर ये कहते हैं कि अल्लाह का शुक्र है कि पाकिस्तान में कोरोना कंट्रोल में है, पाकिस्तान में वो बुरे हालात नहीं हैं जो यूरोप में है, जो अमेरिका में है। लेकिन जब मैं यूरोप और अमेरिका के बुरे हालात देखता हूं, लेकिन उनके टेस्ट होते हैं मिलियंस में, हमारे टेस्ट हैं सिर्फ 2.25 लाख सर। तो मतलब जब हम मिलियंस में कर लेंगे तो हमारा हाल तो यूरोप और अमेरिका से बुरा होना चाहिए था, अगर खुदा ना खास्ता इसी रेशो से नंबर्स रहते सर। देखिए, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि हम टिप ऑफ द आइसबर्ग को देख रहे हैं, आइसबर्ग को नहीं देख रहे, क्योंकि हमारी टेस्टिंग कैपेसिटी कम रही है। अब आके कुछ थोड़ी सी पिक की है, अब हमने पूल सैंपल शुरू किए हैं, या हमने जिसको स्मार्ट सैम्पलिंग कहते हैं वो शुरू किया, उससे थोड़ी कैपेसिटी बढ़ेगी। लेकिन जो मेयार है, आलमी मेयार है, वो ये है कि आप 1% पॉपुलेशन को करें, जिसका मतलब है 22 लाख हमारे पास सैंपल हो चुके होने चाहिए थे, इसके अभी तक हम 1% लोग कितने टाइम में, डॉक्टर साहब टाइम ड्यूरेशन भी जरा बता दें। इसी एपिडेमिक में विद इन 6 to 8 वीक्स में, ओके, जो कि गुजर चुके हैं, वो हम नहीं कर सके। अब इसका, और फिर जो हमने किए वो भी हमने टारगेटेड किए, उन्हीं लोगों के किए जिनमें अलामात थी या जो ट्रेवल करके। गॉट द पॉइंट सर, गॉट द पॉइंट। पॉपुलेशन बेस्ड पे हमने की नहीं है, हमें पॉपुलेशन में बिल्कुल आइडिया नहीं। मैं इस पे पॉलिटिकल व्यू लूंगा मेरे साथ पैनल में। मैं आखिरी सवाल सर डॉक्टर साहब आपसे पूछ के आपसे इजाजत चाहूंगा। आखिरी सवाल ये है कि आज बड़े खतरनाक हद तक एक नंबर मेरे सामने आया, वो ये था कि वो लोग जो डॉक्टर्स हैं, जो आपके कोलीग्स हैं, जो पैरामेडिकल स्टाफ है, जो ट्रीट कर रहा है उन लोगों को जो कोरोना से मुतासिर है, उनकी तादाद से आखिरी नंबर मेरे पास जो है वो 509 तक पहुंच चुका है सर। तो इसकी वजह क्या है सर कि डॉक्टर्स क्यों सेफ नहीं रह सके? क्या इसमें सिर्फ डॉक्टर्स या हॉस्पिटल की जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसकी नेग्लिजेंस है, या नेग्लिजेंस ऑन द गवर्नमेंट साइड है? कहीं ना कहीं तो नेग्लिजेंस है डॉक्टर साहब। देखें, नंबर एक तो मैं बताऊं कि हम जब हेल्थ केयर प्रोवाइडर होते हैं, हम इस वक्त भी मरीज देख रहे हैं, जाहिर है हम फ्रंट पे होते हैं और हमारी वल्नरेबिलिटी ये रहेगी। हम ये कभी भी नहीं कह सकते कि हम इस प्रोफेशन में जब आए हैं तो हमें इन आजमाइश से नहीं गुजरना पड़ेगा। दिस इज पार्ट एंड पार्सल ऑफ आवर प्रोफेशनल लाइफ, और हमें इससे कोई घबराने वाली बात नहीं है। अल्लाह ना करे कि मेरा कोई भाई बहन इसका शिकार हो, लेकिन हम इस चीज से नहीं घबराने वाले, आखिरी दम तक हम लड़ने वाले हैं। नंबर 2, जो आप कह रहे हैं बिल्कुल सही है, लेकिन ये फिगर जो अगर आप यूके का फिगर देखें तो वहां भी जो बेम डॉक्टर्स को कहा जाता है, ब्लैक एशियन माइग्रेंट एथनिक कम्युनिटी, यानी जिसमें मोस्टली पाकिस्तानी है, इनके नंबर लोकल से ज्यादा हैं। जो हम कह रहे थे, जो आप भी कह रहे हैं, पहले भी आपने खुद ही जवाब दे दिया कि जी हमारे नंबर शायद इससे बहुत ज्यादा होंगे। अब मसला ये है कि एक अच्छी चीज कम अज कम है पाकिस्तान में कि हमारे मोर्टेलिटी उस शरह से नहीं है जितनी दुनिया में है, और अल्लाह का शुक्र है कि जो चंद ममालिक में है, अगर अब इटली से कंपेयर करें, यूएस से या यूरोप से कंपेयर करें, तो हमारी वो नहीं है। अल्लाह करे कि ऐसा ही रहे,
لیکن ہمیں اس چیز کے بالکل نہیں ریلائی کرنا چاہیے, ہمیں بہت پریکاشن کرنے چاہیے. سر بالکل صحیح, لیکن سر جو پی پی ایز کا تذکرہ ہو رہا تھا, جو بار بار ڈاکٹرز بھی کہہ رہے ہیں, میں اس کانٹیکس میں پوچھنا چاہ رہا ہوں سر. سر میری جہاں تک نالج کی بات ہے کہ گورنمنٹ نے پوری پی پی ایز, تمام گورنمنٹس نے پی پی ایز کی کوئی کمی نہیں ہے, لیکن پی پی ایز کو ود ڈیو ریسپیکٹ یوز کرنا بھی ایک طریقہ کار ہے. خالی پی پی ایز کافی نہیں, اس کے لیے گوگلز چاہیے, فیس ماسک چاہیے, اور اس کے لیے آپ کی کلائمیٹک ایسی کنڈیشن چاہیے, وینٹیلیشن ایسی ہونی چاہیے. بالکل صحیح, مطلب سادہ لفظوں میں وہ جو ایک شاپر والا سوٹ ہوتا ہے جو ڈاکٹرز پہنتے ہیں سر, سادہ زبان میں صرف وہ کافی نہیں ہے, اس کے ایکسیسریز جو ہیں وہ کمپلیٹ ہونی چاہیے, آپ یہ کہہ رہے ہیں. جی وہ بھی کمپلیٹ, پلس آپ کی انوائرمنٹ ایئر کنڈیشننگ میکنزم بہت صحیح ہونا جو چاہیے, کہ ہاسپٹل میں نہیں ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر جاوید اکرم صاحب وقت دینے کے لیے. مجھے چیمہ صاحبہ بڑی معذرت, میں آپ تینوں کا ٹائم ڈاکٹر صاحب کو دے دیا کیونکہ ہم چاروں میں کوئی ایم بی بی ایس ڈاکٹر نہیں تھا شاید, تو میں نے اس لیے کہا کہ ڈاکٹر صاحب سے ہم ٹیکنیکل پوائنٹ لے لیں, اس کے بعد ہم اس پہ ڈسکس کریں. سب سے پہلے تو یہ جو ہمارے ڈاکٹرز شکار ہو رہے ہیں کرونا کا, ان کی شہادتیں بھی ہو رہی ہیں, وہ متاثر بھی ہو چکے ہیں, آپ کے خیال میں گورنمنٹ کی پالیسی میں ڈاکٹرز کی سیفٹی ہمیں تو نظر نہیں آئی, نہ ہم تک اس بارے میں کوئی انفارمیشن پہنچی گئی, آپ کے خیال میں رائے کیا ہے آپ کی اس بارے میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ, بلکہ میں آپ کو اپریشیٹ کروں گی کہ بہت اچھا ہو گیا کہ آپ نے ہمارے ملک کے ایک نامور اور بڑے اسٹیبلش ڈاکٹر جاوید اکرم صاحب ہیں, ان کا پوائنٹ آف ویو لے لیا, تو ایک ایکسپرٹ کی اوپینین کا آنا بہت زیادہ معنی رکھتا ہے. Now we have planned کہ ہم ڈسکس بات کس پہ کریں, سوال کس پہ کریں, اس لیے میں نے لیا میم. ہاں بہت اچھا کیا. اب دوسری جو امپورٹنٹ چیز ہے جو آپ نے سوال میرے سے اٹھایا ہے, دیکھیں پاکستان کی جو حکومت ہے ان کی پہلی پریورٹی ہی ڈاکٹر کی لائف ہے, پہلی پریورٹی ہمارے فرسٹ لائن آف ڈیفینس ڈاکٹر ہے, اور اگر ہمیں یہ وار جیتنی ہے تو اس میں تو کوئی کمپرومائز ہم کر ہی نہیں سکتے. اور اس کے لیے اگر آپ ہماری فیڈرل گورنمنٹ کی آپ دیکھیں ارینجمنٹ, اور اگر میں پنجاب کی بات کروں, پنجاب گورنمنٹ نے کوئی ایسا قدم جو حوصلہ افزا نہ ہو, جتنے بھی ہماری میڈیکل سے ریلیٹڈ وہ لوگ جو کرونا پیشنٹس کے سامنے ایکسپوز ہیں, چاہے وہ ڈاکٹرز ہوں, چاہے پیرامیڈکس ہوں, چاہے آپ کا سپورٹو اسٹاف ہو, ایون صفائی ستھرائی کا عملہ, ایون وہ ڈرائیور حضرات جو کرونا پیشنٹس کو ایک سے دوسری جگہ ٹرانسپورٹ کر رہے ہیں, ہم نے تمام لوگوں کی جو سیفٹی تھی اس کو ہم نے ایڈریس کیا. لیکن جہاں تک بات ہے پی پی کٹ کی یا جتنا بھی پروٹیکٹیو اکوپمنٹ ہے, وہ الحمدللہ پاکستان اس میں خود کفیل بھی ہو چکا ہے, کسی جگہ پہ بھی کہیں شارٹیج نہیں ہے. لیکن بات یہ ہے اس میں دو تین چیزیں امپورٹنٹ ہیں, ڈاکٹر صاحب نے بڑی اپنی زبردست اوپینین دی. ایک یہ کہ ہاؤ ٹو یوز اٹ, خدا نہ خاصا ان کو طریقہ آتا بھی ہو تو کیونکہ دے آر ڈائریکٹلی ایکسپوز ٹو دا پیشنٹ, تو وہ کہیں نہ کہیں کمی کوتاہی ہو جاتی ہے اس کٹ کو اتارتے ہوئے, اور جب وہ ایکسپوز ہوئے تو وہ طریقہ کیا ٹھیک تھا کہ نہیں, گلوز کو کیسے اتارنا ہے, ماسک کو ہاتھ لگا کے یا کسی آپ کے باڈی پارٹ پہ لگ کے, تو اگر وہ آپ اس میں چانسز زیادہ ہوتے ہیں, رسک پہ زیادہ ہوتے ہیں. میں ڈاکٹرز کی بات کر رہی ہوں. اب اس میں جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ نہ کس کی کمی ہے, ٹریننگ بھی بہرحال دے آر پروفیشنل, ان کے سیریز آف ٹریننگ ہوئی, لیکن چونکہ دے آر ہائیلی ایکسپوز ٹو دا پیشنٹ, تو پھر اتنا رسک اور اتنے چانسز رہتے ہیں. مسرت صاحبہ تو پوائنٹ یہ ہوا کہ جہاں کہیں لیکنس ہو رہی تھی اس کو کور کرنا تو گورنمنٹ کی رسپانسبلٹی ہے, جو آپ لوگ کریں گے. ہم پرانی باتوں پہ تنقید نہیں کر رہے, بہت اچھے اقدامات کیے, ڈاکٹر صاحب نے بھی اس کو انڈورس کیا. مسرت صاحبہ جی میں جو کہنا چاہ رہی ہوں, میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ جو کنسٹرکٹیو انپٹ ہوئے گی, جہاں پہ خدا نہ خواستہ کمیاں کوتاہیاں آگے بھی پاسبل ہے کہ کسی جگہ پہ رپورٹ ہو, لیکن ہم نے اس میں جو بارہا سی ایم صاحب نے یہ اپنا کنسرن نہ صرف شو کیا, ہم نے پریکٹیکل میئرز لی, لیکن کہیں بھی اگر کسی کی کمی کوتاہی پائی گئی, ڈاکٹر حضرات سے ریلیٹڈ میں بات کر رہی ہوں, تو اس کو کسی قسم کی ٹالرنس اس میں نہیں کی جائے گی. لیکن اب ہم نے اس میں ملٹی لیئرڈ ارینجمنٹ کی ہوئی ہے, تو اب اس طرح کی انشاءاللہ تعالیٰ ہوپفلی اس پورے پینڈیمک میں رپورٹ نہیں ہوگا ڈاکٹر حضرات کی. وفاقی کابینہ کا فیصلہ ہے کہ لاک ڈاؤن کو نرم کر دیا جائے گا بتدریج. بہت ساری انڈسٹریز کو پہلے کھولا جا چکا تھا, اور بہت سارے اور جو نام ہیں وہ ابھی میرے پاس نہیں ہے, لیکن کافی لوگوں کو پرمیشن دے گی ود سم پروٹوکولز کے ایک اسپیسیفک ٹائم میں وہ کھلیں گے, اور پورے ایس او پیز کو فالو کرتے ہوئے وہ باہر کام کریں گے. تو آپ کے خیال میں اس طرح کی نرمی لانے سے جو لوگوں کے مسائل تھے وہ حل ہو جائیں گے, اور جو کرونا کی تعداد خطرناک حد تک بڑھ رہی ہے وہ بھی نہیں بڑھے گی؟ دونوں پہلو ہیں اس میں. دیکھیے, سب سے پہلے تو جاوید اکرم صاحب بہت ریسپیکٹیبل ہمارے ڈاکٹر ہیں.
انہوں نے شروع میں ہی بڑی اچھی بات کی کہ لاک ڈاؤن تھا کب، اور میں یہ اگری کرتی ہوں کہ لاک ڈاؤن یہ کہہ ضرور رہے تھے لیکن لاک ڈاؤن تھا نہیں. اب آپ ریسنٹلی دیکھیں 1-2 دن سے نادرا کا آفس بھی دکانیں، کھلا مارکیٹس، اور اس کے بسز، باہر پبلک ٹرانسپورٹ، ریلوے سب بند تو تھا. مطلب ڈاکٹر صاحب کی بات کسی حد تک درست تھی لیکن لاک ڈاؤن نظر تو آیا ہے کہیں نہ کہیں. دیکھیں سیمی لاک ڈاؤن اگر آپ کہہ دیں یا کسی جگہوں پہ سمارٹ لاک ڈاؤن ضرور تھا. آپ کے ٹریڈر جو ہیں انہوں نے بہت سفر کیا، آپ کی دکانیں بند تھیں اور چیزیں، لیکن اگر آپ باہر، آپ پبلک ٹرانسپورٹ کہتے بند ہے، لیکن اگر آپ سڑکوں پہ جائیں، لاہور کی سڑکوں پہ جائیں اور جگہوں پہ جائیں تو وہاں ہجوم موجود تھا. ابھی بھی اگر آپ دیکھیں ان دا لاسٹ 2 days آپ دیکھیں کہ نادرا کا آفس جو ہے وہ کھلا ہے اور نادرا کے آفس کے باہر لائنیں لگی ہوئی ہیں. کوئی سوشل ڈسٹینسنگ نہیں ہے، کوئی سینیٹائزرز پرووائڈ نہیں ہو رہے، کوئی ماسک ہنا صاحب پرووائڈ یہ نہیں تو ہو رہے، پبلک اویئرنیس ہے نا، کوئی پبلک اویئرنیس کریٹ ہوگی تو لوگوں کو بتایا جائے گا. مطلب اب لوگوں کو کنٹرول کرنا ہر ایک کے بس کی یہ بات تو حکومت کی رسپانسبلٹی ہے کہ وہ سوشل ڈسٹینسنگ مینٹین کرے. یہ حکومت کی رسپانسبلٹی ہے جتنے لوگ آئیں ان کو ماسک پرووائڈ کرے اور گلوز پرووائڈ کرے اور ان کا تھرمل ٹیمپریچر چیک ہو. بالکل ٹھیک ہے. ندیم اچھا اس کے اقبال صاحب بعد میں سیکنڈ پوائنٹ، جی بتا دیں. نہیں ایک سیکنڈ ابھی بتا دیں. ہاں سیکنڈ بات آپ دیکھیں کہ سپریم کورٹ نے بھی کل یہی کہا کہ فیڈرل گورنمنٹ کی جو پالیسی ہے کرونا پہ اس سے وہ انسیٹسفائیڈ ہے. ٹھیک ہے، اور یہ بھی ایک بات بڑی واضح کی کہ شاید فیڈرل گورنمنٹ کی کوئی اپنی اینمٹی ہے اگینسٹ دا سنگھ گورنمنٹ کہ ایسے سٹیپس لیے جا رہے ہیں، اور انسٹرکشنز دی چیف جسٹس نے کہ فیڈرل کو اور باقی صوبوں کو کرونا پہ ایک یونیورسل پالیسی اپنانی چاہیے. اور یہ آپ نے بھی بات کی، اس بات میں اگری کرتی ہوں. بالکل صحیح. ندیم عمران خان صاحب کہتے ہیں میں دوبارہ آؤں گا آپ کی طرف. ندیم نہیں میری بات بس لاسٹ پوائنٹ ہے میرا، یہ پوائنٹ کمپلیٹ کرنے دیں. جی کر دیں. عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ لاک ڈاؤن اشرفیہ نے کرایا، تو عمران خان صاحب یہ واضح بھی کریں کہ اشرفیہ کون ہے. اگر وہ خود پرائم منسٹر ہے اس کنٹری کے، وزیر اعظم ہیں، تو ڈیسیجنز کون لے رہا ہے؟ اگر وہ خود ڈیسیجنز نہیں لے سکتے تو یہ کون ہے پھر؟ وہ مسئلہ چیمہ صاحب کے لیے ایک کوشچن ہے میرا. انہوں نے کہا کہ انہوں نے کہا کہ ہم پیرامیڈیکل سٹاف کو اور ڈاکٹرز کو بہت سہولت دے رہے ہیں. یہ آج کی نیوز ہے کہ کے پی کے میں 177 پیرامیڈیکل سٹاف افیکٹ ہوا ہے کرونا سے اور 14 ڈاکٹرز افیکٹ ہوئے ہیں. پمز میں ایک ایسی ڈاکٹر ہے جو افیکٹ ہوئی ہے کرونا سے لیکن اس کو اتنی بری فیسلٹی دی ہے. بسرا صاحب اس کا رسپانس آپ کریں گے لیکن ندیم بھائی گوٹ دا پوائنٹ. ہنا صاحب 11 بلین روپے کا بجٹ ہے ندیم صاحب ابھی تک یوٹیلائز نہیں ہوا. وفاقی کابینہ نے فیصلہ کیا کہ لاک ڈاؤن میں نرمی کر دی جائے. پنجاب میں جس کی سمری عثمان بزدار صاحب کے پاس ہے وہ کیوں نہیں ابھی تک ہائر ہوئے؟ یہ میں ان سے رسپانس لے لوں گا. ندیم صاحب لاک ڈاؤن میں نرمی کر دی جائے، ایس او پیز بنا دیے گئے انہوں نے، لیکن نمبرز کرونا کے کنٹرول نہیں ہو پا رہے. کیا تمام سٹیک ہولڈرز کو اعتماد میں لیا وفاقی کابینہ نے آج کے فیصلے میں بھی اور اس سے پہلے جو 40-45 دن سے لاک ڈاؤن چل رہا ہے؟ آپ کے خیال میں وہ تمام سٹیک ہولڈرز جن کو آن بورڈ لینا چاہیے تھا، کیا وفاقی کابینہ نے یا وفاقی گورنمنٹ نے ان تمام کو اعتماد میں لیا؟ صرف پہلی بات یہ ہے عدنان حیدر صاحب، میں تو اللہ سے دعائی کر سکتا ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت بھی بہت ساری جہاں ہم صوبوں پر ہم بلیم کرتے ہیں، صوبے جو ہیں وہ وفاق پر بلیم کرتے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ اس چیز سے ہمیں باہر آنا چاہیے. وہ اس لیے کہ اگر پنجاب بہتر کر رہا ہے تو ہمیں یہ اس بات پہ خوشی منائیں کہ چلیں جی سندھ میں لوگ مریں گے تو ہم کہیں گے جی سندھ کی کارکردگی ٹھیک نہیں ہے، کے پی کی ٹھیک نہیں ہے، بلوچستان کی ٹھیک نہیں، یا دوسرے جو ہمارے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو سپریم کورٹ نے ایک بات کی ہے اس کے اوپر ابھی بھی دیکھیں نا، ڈے بائی ڈے انکریز ہو رہے ہیں جو پیشنٹ ہیں. اگر ہم اس چیز کو مد نظر رکھیں، پریشر ہے، اس سے کوئی شک نہیں ہے کہ غریب لوگوں کا پریشر ہے، ان کو کھانا پہنچانا پریشر ہے، کاروبار پریشر ہے، اس سے کوئی انکاری نہیں ہے. کوئی بھی سنجیدہ آدمی اس سے انکار نہیں کر سکتا. لیکن دیکھنے والی بات یہ ہے کہ ہمیں بیٹھ کر وفاقی گورنمنٹ کو بیٹھ کر ایک پلیٹ فارم پر سب کو بٹھانا چاہیے اور انہیں کہنا چاہیے کہ ہم یہ کریں گے اور یہ نہیں کریں گے. دیکھیں
اس میں تو تمام صوبوں کے چیف منسٹرز ہوتے ہیں, آپ کی وہ کمانڈ کنٹرول بھی ہوتے ہیں وہاں پہ, اور کمانڈ اینڈ کنٹرول میں بھی چاروں وزراء اعلیٰ کا چاروں وزراء اعلیٰ بیٹھے ہوتے ہیں. تو اگر وہاں پر بیٹھے ہوتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اندر جو میٹنگز ہوتی ہیں وہ بھی تو پبلک کے سامنے آنی چاہیے نا, کہ چیف منسٹر سندھ کیا کہہ رہے ہیں, چیف منسٹر پنجاب کیا کہہ رہے ہیں, یا دوسرے صوبوں کے چیف منسٹرز کیا کہہ رہے ہیں. پہلی بات یہ کہ ابھی تو ایک بات پر تو ہم سارے ایک 1 پوائنٹ ایجنڈا پر تو ہم متفق ہیں نا کہ ہمارے SOPs نہیں ہیں, ہم ایک دوسرے کو بلیم گیم کر رہے ہیں. اگر وفاقی منسٹر بولتے ہیں تو ظاہر ہے جن صوبوں کے اوپر آپ بات کریں گے ان کے لوگ بھی تو جواب دیں گے. ہمیں اس وقت صرف یہ ضرورت ہے کہ ہم 22 کروڑ لوگوں کو محفوظ کیسے کر سکتے ہیں. دیکھیں آپ کہتے ہیں کہ جی 2 لاکھ لوگ, ابھی آپ نے پہلے ہی 2.25 لاکھ لوگ, 2 لاکھ لوگوں کی ٹیسٹنگ ہوئی ہے. تو دیکھیں 1% جو ہے وہ 22 لاکھ لوگ بنتے ہیں. اگر 22 کروڑ کی 1% بنائیں تو 22 لاکھ, اور 22 لاکھ کی اگر ایک ریشو نکالیں تو ہم کتنے سالوں میں 22 لاکھ لوگوں کی ٹیسٹنگ کریں گے. ہمیں ان چیزوں پر توجہ دینی چاہیے, جو ڈاکٹرز کی کٹس ہیں ان کے اوپر توجہ دینی چاہیے, جو سامان لاک ڈاؤن میں جو نرمی کا فیصلہ ہے آپ اس کے حق میں ہے کہ نہیں ہے جو کابینہ نے کیا آج؟ ندیم صاحب جی لاک ڈاؤن میں نرمی کا فیصلہ کے حق میں ہے کہ نہیں آپ؟ میں ذاتی طور پر میں سمجھتا ہوں کہ جو لاک ڈاؤن فرسٹ جو ہوا تھا اس سے میں تھوڑا سا متفق تھا کہ یہ بہتر ہے, لیکن جو ابھی رویہ ہمارا, میں گورنمنٹ کو بھی بلیم دوں گا لیکن لوگوں کو بھی اسی طرح بلیم کروں گا کہ وہ بھی ان کا بھی رویہ ٹھیک نہیں ہے. کورونا نام کی کوئی چیز نصرت صاحب, میں کیونکہ آپ سے ہنا صاحب نے کافی زیادہ سوالات پوچھنے تو مجھے زیادہ ٹائم دینا پڑے گا آپ کو. ایک بریک پہ چلا جاؤں, بریک کے بعد تفصیلی جواب مسرت جمشید چیمہ صاحب سے لوں گا. مسرت جمشید چیمہ صاحبہ, ہنا صاحبہ فرما رہی ہیں کہ SOPs کو فالو نہیں ہو رہے اور وہ اس کی رسپانسیبل گورنمنٹ ہے. اور دوسرا ندیم صاحب کارا صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ ایک مشترکہ لائے عمل ہونا چاہیے تھا اور وفاق کو تمام صوبوں کو لے کر چلنا چاہیے تھا بجائے اس کے کہ وہ ایک دوسرے کے اوپر تنقید کرتے. تیسرا ڈاکٹر صاحب یہ کہہ گئے, وہ تو بات رہ گئی پہلے چنک میں, وہ یہ فرما رہے تھے ڈاکٹر صاحب, اور ان کی بات سے کسی حد تک میں تو ایگری کرتا ہوں, ہنا صاحبہ تو 200% ایگری کرتی ہیں اس بات سے کہ لاک ڈاؤن تو ملک میں تھا ہی نہیں کبھی. جی تینوں سوال ہی بہت اچھے ہیں اور میں باری باری ان کا جواب دوں گی. سب سے پہلے تو کائرہ میرے بھائی تنویر کائرہ صاحب بڑے قابل احترام ہے میرے لیے, بالکل ٹھیک ہے. ندیم کائرہ صاحب, سوری جی, ندیم کائرہ صاحب میرے لیے بڑے قابل احترام ہے, لیکن وہ بات جو کر رہے ہیں جب اس طرح کے مصائب آتے ہیں تو بالکل ایک قوم کی شکل میں ہم سامنے آتے ہیں, نہ کہ ہم گروہ کی شکل میں, کہ ایک سیٹ جو کہ لارجر انٹرسٹ آف دا پبلک اٹھایا جائے, نہ کہ ہم اپنا راگ الاپنا شروع کر دیں. اور اس کو میں بعد میں ایکسپلین بھی کروں گی کہ کیسے میرا راگ الاپ کون رہا ہے. مسرت صاحبہ پہلیاں نہ بجوائیں نا, ڈائریکٹ بتا دیں کون راگ الاپ ہے. میں آپ کو بتا دیتی ہوں. دیکھیں بات یہ ہے, میں پہلے ہنا کی بات کا ریبٹل کر لوں اور پھر اس کے بعد میں اس کو ایکسپلین کر دوں گی. ٹھیک ہے. دیکھیں جہاں تک ہنا میری بہن میری کولیگ ہے وہ جو بات فرما رہی ہیں, اس میں کسی حد تک اس لیے ایگری کروں گی کہ جتنی سوشل ڈسٹینسنگ PMLN بالخصوص شریف خاندان نے منوان اس سے عمل کیا ہے, کوئی اور انسان کر نہیں سکتا. مثلا چچا بھتیجی کے ساتھ نہیں بیٹھ رہا, اچھی بات ہے سوشل ڈسٹینسنگ. اس کے بعد وہ جو ہمارے ایک مسٹر آئے تھے لنڈن سے تشریف, جو کورونا کرائسس ختم کرنے آئے تھے, انہوں نے جتنے اچھے SOPs فالو کیے, اگر ہماری پوری عوام اور قوم فالو کرے تو کوئی ایک پیشنٹ بھی کورونا کا نہیں آئے گا کہ وہ خالی اکیلے کمرے میں بیٹھ کے, مطلب آپ کی بات میں مان لوں, ماسک لگایا. آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ اگر نون لیگ والے نہیں کر رہے, آپ کی بات مان کے اگر میں کہتا ہوں تو باقی سب بھی نہ کریں. وہ کر رہے ہیں, وہ تو کر رہے ہیں. میں تو کہہ رہی کہ قوم کو ان کو فالو کرنا چاہیے. وہ آپس میں بھی اکٹھے نہیں بیٹھ رہے, اچھی بات ہے. سوشل ڈسٹینسنگ از آن دا ایئر. دوسری بات یہ کہ وہ تو لیپ ٹاپ کے آگے بھی ماسک لگا کے بیٹھے اکیلے کمرے میں, اس سے زیادہ ہائٹ آف پریکاشنری میئرز کیا ہوگی. تو بڑی اچھی بات ہے, وہ فالو کرے, قوم ان کو فالو کرے اس معاملے میں. باقی جہاں تک رہ گی بات, دیکھیں جتنے بھی یہ کیسز رپورٹ ہو رہے ہیں, اگر ہم سندھ کی بات کریں, اس میں کسی کو پالیٹکس نہیں کرنی چاہیے. پنجاب, KT یا بلوچستان, ابھی ڈاکٹر صاحب نے فرمایا کہ PP کٹس کی کوئی کمی نہیں ہے, پروٹیکٹیو اکوپمنٹ کی کہیں کمی نہیں ہے, لیکن ابھی جو میں نے پہلے بھی عرض کی کہ جو لوگ ڈائریکٹ ایکسپوزڈ ہیں سم ٹائم اس میں, وہ تو بات ہو گئی مسرت صاحبہ, لاک ڈاؤن کے حوالے سے بات سوال تھا, وہ بات تو PPPs پہ ہو گئی نا. جی جہاں تک لاک ڈاؤن کا تعلق ہے, دیکھیں لاک ڈاؤن جتنا ہو سکتا تھا, جو ہیومنلی پاسبل تھا,
पाकिस्तान की ग्राउंड रियलिटी को देखते हुए गवर्नमेंट ने उसको इम्प्लीमेंट किया। और ये हम पहले दिन से कह रहे हैं कि कंप्लीट लॉकडाउन नहीं है, कंप्लीट लॉकडाउन हमने उन इलाकों में लगाया जहां पे हमें कोरोना पेशेंट मौसूल हुए, लेकिन बाकी जगहों पे पार्शल था। पार्शल क्यों था उसकी मैं ग्राउंड रियलिटी बता देती हूँ। आई एम श्योर कि कायरा साहब बड़े जमीनी हकायक से वाकिफ है, उनको पता, वो मेरी इस बात से एग्री करेंगे कि हम एग्रीकल्चरल बेस्ड कंट्री हैं। हम कंप्लीट लॉकडाउन के ऑप्शन पे कभी भी नहीं जा सकते, जो मर्जी हो जाए। आपकी 1200 अरब की फसल तैयार खड़ी है जो कटाई के प्रोसेस से गुजर रही है। आपकी 60% पॉपुलेशन देहात पे मुश्तमिल है, जिनको हर सूरत लाइफ स्टॉक को चारा देने के लिए, पानी देने के लिए हर सूरत निकलना है, और आपके 15 और 20 करोड़ के लगभग लाइफ स्टॉक मौजूद है। उसके बाद अगर हम बात करें कि हमने पार्शियल लॉकडाउन ही किया था, इसमें हमारा और सिंध गवर्नमेंट का जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की हद तक इत्तेफाक नहीं था। बाकी प्रैक्टिकली सिंध ने भी वही किया जो पंजाब ने किया, लेकिन उनके हम फर्क बात कर रहे थे, ये फर्क बात कर रहे थे, बातों की हद तक डिफरेंसेस आर देयर। लेकिन क्या मुझे बताएं, सिंध में फसल की कटाई नहीं हो रही? क्या सिंध में जो चीजें हमने यहाँ पे अलाउ की, क्या वो अलाउ नहीं थी? क्या कराची की सड़कों में रश कम था जो लाहौर में ज्यादा था? उसकी वजह ये है। और एक और इम्पोर्टेंट चीज कि पूरी दुनिया स्मार्ट लॉकडाउन पे जा रही है। अब ये जो हम सैंपलिंग करने लगे हैं, मैं अगर पंजाब की बात करूं, हम रैंडम टेस्टिंग करने लगे हैं, जिसमें हम पूरे पंजाब में एक हमने ड्राइव शुरू की है, जिसमें अगर मैं लाहौर की एग्जांपल देके आपको समझा पाऊं नहीं, कि हम तमाम मैं आपका पॉइंट ले लिया मुसर्रत साहब। यहाँ पे एक सवाल फिर उठता है कि तमाम स्टेक होल्डर्स को एतमाद में लेना चाहिए था, जिसमें अपोजिशन एक बहुत बड़ी स्टेक होल्डर है। क्या अपोजिशन को सूबों में या वफाक में आप लोगों ने ऑन बोर्ड लिया? क्योंकि हमारे पास इस तरह की कोई इतलात नहीं है। देखिए, जहां तक हमारे जितने भी, हम बेसिकली, मैं आपकी बात से एग्री करती हूँ, लेकिन हमने जो भी इकदाम उठाए ग्राउंड रियलिटी को सामने रखते हुए, वी फेल्ट कि ऑपोजिशन का एक ही रोल है कि उन्होंने सब बुरा कहना है, इसलिए हमने उनको उनके हाल पे छोड़ दिया और हमने अवाम को फैसला करने पे छोड़ दिया कि वो बेहतर तरीके से इनको ऑब्जर्व करें और फिर सोचें कि ये मुल्क के लिए कितनी कुछ ज्यादा इंटरेस्टेड है। मसलन एक हमारी बहन होती थी मरियम नवाज, आपको पता है कि वो बड़ी एक्टिव रहती थी और ट्विटर पे भी, सोशल मीडिया, उन्होंने बड़ी मूवमेंट भी चलाई, वोटर को इज्जत दो। फिर जब वोटर की रोटी का मामला आया तो वो बीबी चुप हो गई, वो पता नहीं कहाँ खो गई। बिल्कुल सही। अब मैं हिना साहबा से जवाब ले लूं सारी बातों का। मुसर्रत साहबा, हिना साहबा से जवाब ले लूं। हिना साहबा, क्या सवाल पूछूं या मुसर्रत साहबा के जो पॉइंट्स हैं उनका रिस्पॉन्स करना चाहेंगी आप? पहले मैं मुसर्रत साहिबा के पॉइंट्स का रिस्पॉन्ड करना वैसे आज एक क्रेडिट तो मुसर्रत साहिबा को दें कि उन्होंने टोटली आपसे एग्री किया है आपके पॉइंट ऑफ व्यू से अबाउट सोशल डिस्टेंसिंग। नहीं, सबसे अच्छी बात मुसर्रत चीमा साहब ने तो ये कही है कि ये ऑपोजिशन काम कर रही है, इस चीज को मैं अप्रिशिएट करती हूँ। सबसे पहले देखें कि शहबाज शरीफ साहब और PMLN हम ऑपोजिशन में हैं, किसी भी सूबे में हमारी हुकूमत नहीं है, ठीक है? तो हमारे से ये एक्सपेक्ट करना कि हम इसको सॉल्व करें, ये ऑपोजिशन का रोल नहीं होता। ऑपोजिशन का ज़रूर ये रोल होता है मैक्सिमम हम अवेयरनेस क्रिएट करें, सोशल इश्यूज जो हों उसके ऊपर हम आवाज़ उठाएं। और हमने क्या किया है, मैक्सिमम जब से शहबाज शरीफ साहब वापस आए हैं, हमने PEP किट्स दी हैं, हम लोगों ने सोशल अवेयरनेस की है, राशन डिस्ट्रीब्यूट किए हैं। आप देखें कि बहुत जगहों पे राशन डिस्ट्रीब्यूट हुए, ठीक है? पहले तो शहबाज शरीफ साहब से ये शिकवा हो रहा था कि वो नैब में अपनी पेशी नहीं दे रहे, तो शहबाज शरीफ साहब अभी आपको पता है कल पेशी पे गए भी और उन्होंने सारे क्वेश्चंस आंसर किए। और पंजाब असेंबली का सेशन फ्राइडे को स्टार्ट हो रहा है और उस सेशन का भी जो प्री-रेक्विजिशन, उसका भी रेक्विजिशन सेशन है, वो भी हम लोगों ने जमा कराया। ऑपोजिशन ने कहा कि पंजाब असेंबली का सेशन हो, इसी तरह नेशनल असेंबली का सेशन भी हम, ऑपोजिशन ने कहा, PMLN ने कहा कि हम चाहते हैं कि सेशन हो। तो आई थिंक एज अ ऑपोजिशन पार्टी हम लोगों ने एक अच्छा किरदार अदा किया है। जहां हमें लगा कि गवर्नमेंट ने प्रॉपर इक़दामात नहीं किए, हमने उनको रेज भी किया, हमने खुद बढ़ चढ़ के PP किट्स भी दी, हम लोगों ने राशन भी डिस्ट्रीब्यूट किए। और आपको पता है जैसे मियाँ शहबाज शरीफ साहब
اس اجلاس میں بھی موجود تھے مشاورتی اور ہی وانٹڈ ٹو گیو سجیشنز، لیکن سیڈلی عمران خان صاحب اس لیکن آپ اجلاس لوگوں کا سے اعتراض چلے تھا نا گئے۔ کہ کورونا بس پالیسی پہ اپوزیشن second سائیڈ لائن چیز- پہ، اس کا جواب تو مسرت صاحب نے دے دیا کہ بیکاز آپ لوگ اپنا انپٹ دے نہیں پا رہے کورونا کو لے کے، اسی لیے آپ کو آن بورڈ لینے کی ضرورت محسوس نہیں کر رہی گورنمنٹ۔ دیکھیں میں سمجھتی ہوں کہ آل سٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ رہنا چاہیے۔ حکومت جو ہے اس کا ایک ہی کام رہا ہے جب سے وہ حکومت میں آئی ہے، اور وہ ہے نیب۔ انہوں نے پی ایم ایل این کی ساری لیڈرشپ کو نیب کے تھرو جیلوں میں ڈالا ہے۔ اب انہوں نے مریم بی بی کی بات کی، مجھے لگتا ہے انہوں نے ریسنٹلی مریم بی بی کا ٹویٹر اکاؤنٹ فالو نہیں کیا۔ شی ہیز بین ویری ایکٹیو آن ٹویٹر، اور انہوں نے ابھی سی اے سی کی میٹنگز بھی جو مسرت ہوئی صاحب اگر ان ٹویٹر میں میں بھی چیک کر لیں تو ان ہو کی سکتا ہے انہوں نے presence مریم صاحبہ کو ہوئے گی۔ فالو کیا ہو۔ اور میری بات یہ ہے کہ مریم نواز صاحبہ نے بہت کلیئرلی یہ بات کہی کہ جہاں بھی پارٹی کو میری ضرورت ہوئے گی، جہاں بھی پارٹی لیڈرشپ مجھے کہے گی، میں سامنے ہوں گی۔ تو اس سے زیادہ واضح وہ بات نہیں کر سکتی، ان کا کوئی عہدہ نہیں ہے۔ شی از دا وائس پریزیڈنٹ آف دا پارٹی، فار دیٹ شی ول بی پارٹ آف دا جو بھی میٹنگ ہوئے گی پارٹی کی، اس میں وہ ضرور بالکل صحیح، گاٹ دا پوائنٹ۔ ندیم صاحب ویڈیو لنک اپوزیشن کو آن بورڈ لینا چاہیے تھا، اور اپوزیشن کا اپنا بیہیویئر، اس میں آپ کی جماعت بھی شامل ہے، لیکن مجھے یاد ہے بلاول صاحب کا وہ پہلا بیان، مسرت صاحبہ نے بھی سنا ہوگا وہ بیان، جس میں انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب ہمیں لیڈ کریں اور کرونا کے مشن میں ہم ان کا ساتھ دیں گے۔ تو مسرت صاحبہ جو بتا رہی ہیں اس سے تو لگتا ہے کہ شاید آپ لوگوں نے کہا کچھ اور پریکٹیکلی کچھ اور کیا، اور حکومت کو مجبور کر دیا کہ وہ آپ کو آن بورڈ نہ لے اور اپنے فیصلے، اپنے پالیسیز اپنے طور پہ بنائے۔ پہلی بات یہ ہے کہ جی قابل غور بات ہے کہ پہلے دن بلاول صاحب نے جو کہا، جو سندھ نے سٹیپس اٹھائے، کیا اس کو پورے پاکستان کے دوسرے صوبوں نے اور وفاقی گورنمنٹ نے ان کو فالو کیا یا نہیں کیا؟ پہلی۔ دوسرا، جو ابھی تک وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ہم سخت لاک ڈاؤن نہیں کریں، تو یہاں پہ تھوڑا سا اختلاف ہے آپ جی جی سر، جو ایس او پیز ہیں، بیسک ایس او پیز، وہ اٹلی میں بھی کیے، وہ چائنا نے بھی کیے، وہ امریکہ میں بعد میں آیا، تو ہم یہ کہیں کہ امریکہ نے مراد علی شاہ صاحب کو کاپی کیا، تو یہ میرے خیال میں کہنا مطلب غلط ہے۔ نہیں، بات یہ نہیں ہے، میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ وہ ہنس رہی ہیں۔ میں انہیں بتانا چاہتا ہوں کہ آپ کے پرائم منسٹر صاحب نے جس دن لاک ڈاؤن کی بات کی سندھ میں، اس دن آپ کے پرائم منسٹر صاحب نے قوم سے خطاب کرتے ہوئے کہا تھا لاک ڈاؤن نہیں کریں گے، اور دوسرے دن اشرافیہ جس کی آپ خود ہی بات کر رہے ہیں، شاید ان کے کہنے پر آپ کو مجبوراً وہ لاک ڈاؤن سارے صوبوں میں کرنا پڑا۔ آگے میں چلا جاتا ہوں، بات ٹھیک ہے، ان کی ایک بات مسرت صاحبہ کی سے میں اتفاق کرتا ہوں کہ 70% آبادی جو ہے وہ ہماری دیہات میں رہتی ہے، کٹائی کا موسم ہے، سارے صوبوں میں پورے پاکستان میں کٹائی کا موسم ہے، نہیں ہو سکتا، لیکن اس کے لیے ہم بہتر سٹیپس جو ہے وہ اٹھا سکتے تھے، اس میں کوئی شک نہیں۔ اور ایک بات وہ بار بار کہہ رہی تھی کہ چچی بھتیجی نے سوشل ڈسٹینس رکھا ہوا ہے، ڈسٹینس ہی ہے ان میں، لیکن بہتر تھا کہ ہنا اس کا جواب دیتی۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ کیا مسرت صاحبہ کو اس بات کا بھی علم ہے، مطلب آپ کے اس جواب نے میرا سوال مار دیا۔ سندھ جو ہے، سندھ نے فرسٹ ڈے جو بات کی تھی آج بھی اس پر قائم ہے۔ ہم وفاقی گورنمنٹ کے ساتھ جو بھی کرونا کے معاملے میں وہ سٹیپس اٹھائیں گے، ہم ان کے ساتھ ہیں، ان کو فالو بھی کریں گے اور اپنی تجاویز بھی دیں گے۔ لیکن جو مسرت صاحبہ آپ نے کہا، تو کیا وجہ، کیا محسوس ہوئی آپ کے جو 2-3 منسٹر تھے، انہوں نے اپنی اپنی کانسٹیچوئنسی میں اپنے اپنے لوگوں سے دوری رکھی ہوئی تھی، سوشل ڈسٹینسی پر وہ بالکل عمل کر رہے تھے، ان کو کیا وجہ محسوس آپ بھی نام لے ایک دیکھیں نا، فیصل صاحب آگے، علی زیدی صاحب آگے، مراد سعید صاحب آگے، ایک دم 1 مہینے بعد انہیں خیال آیا کہ سندھ گورنمنٹ صحیح کام نہیں کر رہی، تو جو 1 ماہ انہوں نے اپنے لوگوں کو جو راشن دینا تھا، جو ان کی خیریت معلوم کرنی تھی، جو ان کے دکھ درد میں شریک ہونا تھا، وہ تو کسی گلیوں میں جا کر وہ نظر نہیں ہے، آج بھی نہیں نظر آ رہے، آج بھی وہ پریس کانفرنس کرنے آتے ہیں۔ ندیم بھائی، جی جی، میں ہینا صاحبہ سے دوبارہ پوچھ لوں گا چچا اور بھتیجی کی سوشل ڈسٹینسنگ کا۔ مسرت صاحب آپ کی جانب آ رہا ہوں کہ اپوزیشن تو بار بار چاہتی رہی، مطلب شہباز شریف صاحب نے جو آخری 2 انٹرویوز دیے ہیں ان دونوں میں انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان صاحب اگر آج بھی چاہتے ہیں تو ہم کرونا میں ان کا ساتھ چلنے کو تیار ہیں۔
بلاول صاحب نے مجھے نہیں یاد پڑتا کہ کوئی ایسا ٹویٹ کیا ہو جو نیگیٹو ہو. پرسوں پریس کانفرنس کیا، اس میں بھی انہوں نے جو کہا ہے وہ دونوں پارٹیز جو بار بار کہہ رہی ہیں، بلکہ ایک آفر کر رہی ہیں حکومت کو کہ ہمیں ساتھ لے کے چلیں، تو تاثر تو یہ ہے کہ اپوزیشن ساتھ چلنا چاہتی ہے، حکومت لے کے نہیں چلنا چاہتی مسرت صاحبہ. اور دوسرا یہ واقعی درست بات ہے کہ آپ نے، کیونکہ آپ ترجمان ہیں پنجاب حکومت کو اس وقت ریپرزینٹ کر رہی ہیں، پی ٹی آئی کو ریپرزینٹ کر رہی ہیں، کہ آپ لوگوں نے سندھ گورنمنٹ کے جو ایس او پیز تھے، جو اقدامات تھے کورونا کو لے کے، آپ نے پنجاب میں اور وفاق میں فالو کیے. جی اچھا، میں جی سارے سوالوں کا باری باری جواب دیتی ہوں. سب سے پہلے تو میرے بھائی قائرہ صاحب نے جو فرمایا، ہم آج بھی اس بات پہ قائم ہے. پرائم منسٹر نے بالکل ٹھیک کہا تھا کہ ہم کمپلیٹ لاک ڈاؤن نہیں کر سکتے، ہم متحمل نہیں ہو سکتے. ہماری گراؤنڈ ریالٹیز، ہماری اکانومی کبھی بھی، اور ہمارے جو خطے غربت سے نیچے جو نمبر آف پیپل ہے وہ کروڑوں میں ہے، تو ہم متحمل نہیں ہو سکتے. نہ کوئی دنیا کی چیز ہمیں اجازت دیتی ہے کہ ہم ان لوگوں کو مرنے کے لیے چھوڑ دیں. تو ہم نے کمپلیٹ لاک ڈاؤن کی مخالفت کی تھی، آج بھی ہم اس پہ قائم ہیں. نہ ہم نے کمپلیٹ لاک ڈاؤن کیا، ہماری مراد تھی کہ پارشل لاک ڈاؤن ہو سکتا ہے، اور ہم نے وہی کیا. دوسری جہاں تک رہے گی بات، ہاں اس کو پولیٹیسائز بہت کیا گیا، اور اس میں ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے. تمام سیاسی جماعتیں ہیں، اپوزیشن حق رکھتی ہے کہ وہ ہر چیز کو اچھالے، لیکن میرا ماننا ہے کہ ہر چیز کا ایک موقع ہوتا ہے. ہم انشاءاللہ ہم سلامت، اللہ ہمارا ملک سلامت رکھے، تمام اپوزیشن جماعتیں سلامت رہے. جب یہ کرائسس گزر جائے گا تو بہتر ہوتا، ہم سب سیاسی اپنی جو بھی چیزیں چمکاتے تو وہ زیادہ بہتر ہوتا. لیکن جہاں تک رہے گی بات، جب ہمیں دیکھیں سندھ ہمارا ہے، ہم سندھ کے ہیں، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. پاکستان کے چاروں صوبے ہیں تو پاکستان ہے. اور جہاں تک رہے گی پولیٹیکل ڈفرینسز آر دیئر، لیکن ہر چیز کو جیسے ایک لفظ کو پکڑ کے آج تک اس کا کچومر نکالا جا رہا ہے. بھائی دیکھیں، اگر سندھ نے وہ جو سٹیپس لیے، پوری دنیا نے سٹیپس اس وقت لیے، WHO کی وضع قطع کوئی ایک پالیسی ہے. جب جہاں پہ کرونا آیا، جب پنجاب میں کہیں کرونا پیشنٹس ہی نہیں تھے، تو ہم کیسے سندھ پہ سبقت لے جاتے پہلے لاک ڈاؤن کر کے؟ تو اس کا جواب ہم بارہا دے چکے ہیں. بہرحال اگر یہ اس کا کریڈٹ لینا چاہتے ہیں تو نو ہارم. باقی جہاں تک رہ گئی بات، ابھی میری بہن ہنا فرما رہی تھی کہ مریم بی بی، میں نے ان سے جو سمپل سوال کیا تھا وہ نہیں، آپ نے فالو کیا، مسرت صاحب پرسنل سا سوال ہے. فالو کیا، اس کا جواب دینے لگی ہوں نا. نہیں، مریم نواز صاحب کو ٹویٹر پہ فالو کیا ہوا ہے آپ نے؟ او ہو، سن تو لیں اچھا. عدنان، میں یہ کہہ رہی ہوں کہ وہی تو میں بات کر رہی ہوں کہ وہ جو ٹویٹر کوئین ہے، ایک ٹویٹ آتا ہے کہ میں پارٹی کے لیے حاضر ہوں. یہی تو میں سوال اٹھا رہی ہوں کہ بی بی وٹ اباؤٹ دا پبلک؟ وہ ووٹر جس کی عزت کی آپ بات کرتی تھی، جس نے آپ کو ووٹ دیا، ٹھیک ہے، ان کے لیے آپ نے جاتی عمرہ کے قریب ہی کچھ کر دیتی. اس ملک میں کون ہوگا جس نے غریب عوام کے لیے نہیں کیا؟ بالکل، جس کی جتنی بساط تھی، جتنی کیپیسٹی تھی. مجھے بھی رسپونڈ کرنا دینا. اچھا، میں بعد میں کر لینا ہے نا، کرنا آرام سے. جہاں تک یہ میری بہن کہہ رہی ہے کہ ہم نے پی پی کٹس بانٹی، جو پی پی کٹس انہوں نے بانٹی ہے، آئی سینڈ یو دا فوٹیج. عدنان، آپ جب پروگرام آن ایئر ہو تو چلائیے گا. اگر وہ کوئی ڈاکٹر پیرامیڈکس پہن لے گا نا تو اللہ معاف کر دے، پھر کوئی بچے گا نہیں. مثلاً ایک عام سا آرڈنری ماسک، ایک صابن کی چھوٹی سی وہ جو ڈبیا، اور اس کے ساتھ ایک چھوٹا سا سینیٹائزر، جو کہ پریس کلب میں جو ہمارے آنریبل جرنلسٹ تھے، انہوں نے وہ اچھی ساری اس سے فوٹیجز بنائی، وہ وائرل بھی ہوئی، چینلز پہ بھی چلی. تو یہ جس طرح کی، دیکھیں یہ وقت نہیں ہے اس طرح کی چیزیں کرنے کا. مطلب ان کے کہنے کا یہ ہے کہ پی ایم ایل این کی بانٹی ہوئی کٹ سے سارا جو ہمارا میڈیکل عملہ ہے وہ بچا ہوا ہے، تو پھر تو بالکل کمی ہونی نہیں چاہیے تھی. بالکل صحیح ہے. اب ہنا صاحب سے رسپانس لے لوں کہ یہ کوئی بہت بڑا فنڈ ریزر کرتے ہیں، نواز شریف کے نام پہ مریم بی بی کچھ کر لیتی، اور کوئی اپنے ہاسپٹل کو مختص کرتے. خود ان کے پاس بڑے وسائل ہیں، بڑی امیر کبیر لوگوں کی یہ پارٹی ہے. اور اشرافیہ، ہم نے آپ کو کہا تھا بی بی، جو آپ کی ایک طبقہ ہے جو اشرافیہ کے کہنے پہ لاک ڈاؤن کیا مسرت صاحبہ؟ یہ دیکھیں، مطلب سنیں، نہیں، ندیم کالا صاحب نے کہا کہ عدنان، مجھے رسپونڈ کرنے دیں. نہ ہم کریں گے. دیکھیں میں کمپلیٹ کر لوں گی نا، پھر آپ سوال کر رہا. میں یہ کہہ رہی ہوں کہ اشرافیہ کا پریشر تھا. پروگرام کریں تو مہربانی ایک بریک لے لیں. مہینہ صاحبہ بریک کے بعد بریک لے لیں. ہنا صاحبہ رسپانس کر دیجئے. ہنا صاحبہ دیکھیں، آپ مسرت چیمہ صاحبہ سے کہہ رہی ہیں کہ عمران خان صاحب کو کہیں کہ سب کو آن بورڈ لیں، سب سٹیک ہولڈرز کو، کہ لیکن یہ ان کے کام کا بات نہیں ہے. عمران خان صاحب کی ماشاءاللہ ایروگینس اور ایگو اتنا زیادہ ہے کہ وہ کبھی بھی نہیں لیں گے اپوزیشن کو آن بورڈ. تو مسرت چیمہ صاحبہ اس میں کچھ نہیں کر سکتی.
सेकंड चीज़ ये है कि अगर आप मुझे बताएं कि इस वक्त इतना इम्पोर्टेंट हमारा कोरोना का मसला कंट्री में चल रहा है और हम डिस्कस कर रहे हैं लॉकडाउन होना चाहिए नहीं होना चाहिए, केसेस इंक्रीज हो रहे हैं, तो इन्होंने नया 18वीं अमेंडमेंट का 18th अमेंडमेंट का सोचा क्यों छोड़ दिया है इनको फिर से? और दूसरी चीज मुझे ये बताएं कि वो आटा और चीनी की जो रिपोर्ट आनी थी वो पब्लिक होनी थी ना 25 को, उसका क्या हुआ, वो कहाँ गई? और नैब ऑर्डिनेंस की बात करते हैं और ये हमारे पे डालते हैं, तो नैब ऑर्डिनेंस की जो जरूरत है ना वो हम लोगों को जरूरत नहीं है, वो इनको अपने आटे चीनी चोरों को ना प्रोटेक्ट करने के लिए जरूरत है। इस नैब ऑर्डिनेंस इनको जरूरत इसलिए क्योंकि जुल्फी बुखारी साहब, जहांगीर तरीन साहब और खुसरो बख्तियार साहब, उस्मान बज़दार साहब और इमरान खान साहब खुद इन सब चीज़ों में पकड़े जाएंगे। और ये जो वीडियो की बात करी है, बिल्कुल ये मेरे साथ वीडियो शेयर भी करें, क्योंकि मुझे नहीं पता इन्होंने कौन सी वीडियो की है, बिकॉज पीईपी किट्स जो डिस्ट्रीब्यूट की हैं हम लोगों ने डॉक्टर्स में 10,000, वो प्रॉपर पीईपी किट्स मैंने देखी हुई हैं और वो सारे डॉक्टर्स जो हैं वो बड़ा खुश थे उन किट्स से। इनके पर जो भी रिपोर्ट है वो गलत और फेक न्यूज जो है इनके पास आई है। मुसरा साहब आपको भेज देंगे, ये बात व्हाट्सएप पे भेज देंगे, नंबर तो होगा एग्रीकल्चर आपको उनके सेक्टर पास। जो है बड़ा इंपॉर्टेंट है, तो जो 70% हमारी कंट्री का एग्रीकल्चर सेक्टर है उनके लिए मुझे बताएं कि इन लोगों ने क्या इक़दाम किए हैं। अभी आपको पता है कि जैसे फसलें तबाह हो रही हैं, कैसे एग्रीकल्चरलिस्ट को, कैसे फार्मर्स को कॉम्पनसेट किया गया है, इन लोगों ने तो कुछ किया ही नहीं। और लास्ट बात, आप जो ये बात कर रहे हैं मरियम बीबी की, तो मरियम बीबी ने ये ट्वीट नहीं की थी कि मैं जो हूँ पार्टी के लिए मौजूद हूँ। मरियम बीबी जब शाहिद खान अब्बासी को और एहसन इकबाल साहब को मिलने गई थी तब उन्होंने ये बयान दिया था, और ये रिसेंट उनकी टाइमलाइन पे देखे उन्होंने डॉक्टर्स के लिए और सबके लिए ट्वीट्स भी किए हैं, और वो वीडियो एंड शी इज पार्ट एक्टिव इन ऑल द। बिल्कुल सही, मुसरा साहब और ट्वीट कर चुकी हैं डॉक्टर्स के लिए। लास्टली हम इमरान खान साहब की पार्टी की तरह ऐसे नहीं है कि हम राशन बैग्स पे इमरान खान साहब की तस्वीरें पोस्ट करें। मरियम बीबी साहिबा, शहबाज शरीफ साहिबा और पीएमएलएन बहुत ज्यादा हेल्प कर रहे हैं। हमने रायबंदवाला हॉस्पिटल कहा था कि वो क्वारंटीन के लिए अभी मौजूद भी है और वो लोगों के लिए हेल्प करते हैं, लेकिन पब्लिसाइज नहीं करते। और ये भी ना भूलें कि शौकत खानम की जो जमीन है वो भी नवाज शरीफ साहब ने दी है, और जो उनको सबसे पहले 50 करोड़ के पैसे दिए थे वो भी नवाज शरीफ साहब ने दिए थे। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पीएमएलएन की पार्टी ना इनकी तरह पब्लिसाइज नहीं करती। बिल्कुल सही नहीं होता कि वो जो है गवर्नर जल्दी से बात कर रहे जो करना है जल्दी से वो पैसे दे रहे हैं। जल्दी से मुझे नदीम भाई की जानब जाना है। जी जी, अच्छा हैदर, सबसे पहले तो नंबर 1 के इनकी तमाम जो इन्होंने वो जो किट्स बांटी थी उसकी मुझे प्रेस क्लब से मिली थी फुटेज, मैं आपको भेजूंगी। उसमें इतनी बड़ी तस्वीर लगी हुई है जी शेर की, और शेर से के बराबर मुंह बनाया हुआ उन्होंने शहबाज शरीफ का, नवाज शरीफ का। उसके बाद जो चीज इन्होंने बांटी है, मैं इनको चैलेंज करती हूँ बीबी को जो यहाँ पे बैठ के हम अपनी तशहीर नहीं कर रहे, बल्कि उसकी एडवर्टीजमेंट एंड ब्रांडिंग पे ज्यादा पैसा लगा हुआ हो और उसके अंदर से निकला कुछ भी नहीं। जहां तक रहेगी बात, नवाज शरीफ ने अपने घर से नहीं दिया था शौकत खानम को लैंड, इस मुल्क की इरादी थी, और वेलफेयर के लिए पूरी दुनिया में शौकत खानम की बीबी कोई भी आज भी एग्जाम्पल नहीं है। तीसरी बात कि आज मुझे खुशी इस बात की है कि ट्विटर अकाउंट से बीबी डॉक्टरों की हारस बंधा रही हैं, हिम्मत बंधा रही हैं, और ट्विटर से वो इंशाल्लाह ताला कोरोना क्राइसिस को बड़े अच्छे तरीके से हैंडल कर रही हैं। अच्छी बात है, बड़ी गुड न्यूज है पीएमएलएन के वोटर एंड सपोर्टर के लिए कि ट्वीट करके टाइमलाइन पे चेक करें कि मरियम का बड़े फलां डेट को ट्वीट आया था और उससे वो दुनिया फतह हो गई। तीसरी बात ये कि ये चीज है, अदनान, जो भी आप मुझसे पॉइंट ऑफ व्यू ले रहे थे कि आप ऑपोजिशन को ऑन बोर्ड क्यों नहीं करते। ऑपोजिशन एक कुएं के मेंढक की तरह आज भी वही फंसी हुई है। नदीम साहब का सवाल था, उन्हीं को वो रिस्पॉन्स करेंगे। मैं नदीम साहब की कुछ बातों से मैं एग्री करूंगी, मैं ये सारी बातें मैं पीएमएलएन से रिलेट करके कर रही हूँ। बाकी जो पीपल्स पार्टी ने अच्छे स्टेप्स उठाए वो काबिले तहसीन है। कुएं का मेंढक अब पीपल्स पार्टी इसमें शामिल नहीं है इस एग्जांपल में, आप ये कह रही हैं, क्योंकि वो भी तो अपोजिशन है ना मुसरा साहबा। नहीं, देखिए उसकी वजह ये कि इस सूबे में उनकी हुकूमत है और वो कहीं ना कहीं अपना कोशिश कर रहे हैं कि इस पैंडेमिक। बस आपने मसला हल कर दिया 40 मिनट बाद, नदीम कारा साहब को आपने नून लीग से अलग कर दिया। कारा साहब, सर ओवर टू यू। आप लोग अपोजिशन जो है वो
एक कुएं के मेंढक में है और उसमें आपकी पार्टी नहीं है, मुशर्रफ साहब ये कह रही है। दूसरा, कोई भी कोई तो सियासत कर रहा है नदीम साहब, तो कौन कर रहा है? क्या इस कोरोना के टाइम में भी सियासत जेब देती थी हमारी पॉलिटिकल पार्टीज को? बिल्कुल नहीं देती थी। मैं हिना की एक बात से मुकम्मल इत्तेफाक करता हूँ जो उन्होंने कहा कि प्राइम मिनिस्टर साहब का अंदर अना बहुत ज़्यादा है, इसमें कोई शक नहीं। देखें ना, 2 इशू आए हैं पाकिस्तान में, चलें बाकी मुझे बात कर लेने दें, मुझे बात देखें, सारे बातें उन्होंने की हैं, मुझे भी 2 मिनट कर लेने दें। बात यह है कि जो उन्होंने बात की है इस वक्त, देखें सियासत में धांधली हुई किस तरीके से आए, इससे मुझे कोई गर्ज नहीं। लेकिन एक बात यह है, हिना ने बिल्कुल ठीक की है कि अनाप्रस्त इंसान है। कश्मीर का इशू आया जो हमारी पाकिस्तान में हमारी शहरग है, उसका इशू आया तो इमरान खान साहब ने किसी सियासी जमात को अपने साथ बिठाकर ये फैसला करने की कोशिश ना की कि हमें क्या करना चाहिए। देखें आज 1 साल के करीब वो लोग जो हैं वो कर्फ्यू में हैं, वहाँ तो कोई भूख से नहीं मरा, कोई दवाइयों से नहीं मरा, वो वहाँ पर इंडिया के जुल्म से जो वो लोग ज़रूर मरे हैं। अब दूसरा जो आया, ये पूरी दुनिया के ऊपर वबा आई है और आज पाकिस्तान जो है कि हम समझ रहे हैं कि हमारे पास 1,90,000 के करीब तो टोटल डॉक्टर हैं। अदनान हैदर साहब, हमने ये देखना है कि अगर हमने अपने रवैये ठीक ना किए और अगर ये वबा जो है वो पूरे पाकिस्तान में जिस तरह तेजी से फैल रही है, देखें ना पहले दिन हजारों में। साहब मैं सवाल आपसे पॉलिटिकल पूछता हूँ, आप अवाम पे डाल लेते हैं कि हमने रवैये ठीक ना किए। भाई पॉलिटिकल पार्टीज आप हैं, वोट आप लेके असेंबलीज में बैठे, आप अपने ऊपर तो कुछ लेने को तैयार नहीं। बात नहीं कर रहा, मैं कह रहा हूं कि अगर हमने अपने रवैये मीन जो हुकूमत में बैठे हुए लोग हैं, मैं उनकी बात कर रहा हूं, अगर उन्होंने अपने रवैये ठीक ना किए, अवाम देखें बहुत सारी चीजें ऐसी होती हैं जो कि अवाम को सख्ती के साथ आप उसके ऊपर अमल दरामद कराते हैं। क्या ड्राइवर को ये नहीं पता होता कि मैंने अगर 120 से ऊपर मोटरवे पर गाड़ी चलाई तो मुझे फाइन होगा? उसे पता होता है, लेकिन उसके बावजूद वो वायलेशन करता है, वो वायलेट करता है, आप उसे फाइन करते हैं, उसे सजा देते हैं, उसका ड्राइविंग लाइसेंस। इसी तरह गवर्नमेंट को भी चाहिए कि अगर वो कुछ करना चाहते हैं तो इस चीज को सामने रखें कि हमारे पास 1,90,000 डॉक्टर हैं। खुदारा हम अपनी अनाज से बाहर हैं, अपनी ये जो हमने अपनी एक स्टेट बना ली है ना कि ये स्टेट उसकी है, ये मेरी स्टेट है, इससे बाहर निकलकर पाकिस्तानी होकर सिर्फ गवर्नमेंट रिस्पॉन्सिबल नहीं हो सकती सर। आप अपनी पार्टी को देखने, सिंध से कई वुज़रा, सूबाई वुज़रा की मैंने बयान खुद सुने हैं जो वफाक पे और पीटीआई के वुज़रा पे तनकीद करते हैं। एक मिनट, 1 माह पहले, 1 माह तक जितनी देर तक फैसल साहब ने, अली ज़ैदी साहब ने, मुराद सईद साहब ने स्टेटमेंट नहीं दी, और अगर प्राइम मिनिस्टर साहब समझते हैं कि जी पहले उन्होंने दी, सर आप कह रहे पहले उन्होंने दी, फिर आप रिवेंज में आ गए। अदनान हैदर साहब, अगर सारी जिंदगी आप सिंध और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ऊपर हमेशा मीडिया वॉर की गई है, हमने क्या उसका जवाब भी ना आप लोगों को दें? हमने जवाब नहीं देना। आप देखें अगर प्राइम मिनिस्टर साहब समझते हैं कि ये गलत कर रहे हैं सिंध वाले या दूसरे, तो वह अपने लोगों को रोकते, वो कहते कि नहीं मुराद सईद इस वक्त ये जरूरत, मुराद सईद तो एक इशारे पर उनके चलता है, वो तो दिन रात उनके खिदमत में हाजिर होता है, वो कैसे? बहुत शुक्रिया, टाइम खत्म हो गया। आज का शो यहीं तक, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफ़िज़।